Assalamu alaikum everyone. Welcome to Study Vibes. Here I am Usma Mehreen with new video and with new thoughts. So guys, आज की जो हमारी वीडियो है वो है सना खान के ऊपर. सभी जानते होंगे सना खान को, जिन्होंने अपनी फिल्म इंडस्ट्री छोड़ के इस्लाम को पूरी तरह अपनाया. और उनके जो शौहर है, आज ये जो वीडियो है उनके शौहर से रिलेटेड है. उन वैसे तो इनका इंटरव्यू एक हुआ होगा जो आप सबने मोस्टली कुछ लोगों ने देखा होगा, तो उसका एक पार्ट है जो इस पे आज हम रिएक्शन देंगे कि उनकी जो लव लाइफ थी, जो मैरिड लाइफ स्टार्ट हुई थी, वो कैसे हुई थी, और वो अनस से मुलाकात कैसे हुई थी उनकी, और क्या हुआ था. सो गाइस, देखते हैं कैसी है वीडियो और लेट्स वॉच. मैंने हजरत मैं ऐसे लेटा हुआ था ना, मैं ऐसे उठ गया झटके से. लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आ रहा ये कौन सी सना. ऐसा मैसेज सुन के तो मुर्दा भी जो है बिल्कुल ऐसा ही. तो मुझे समझ, मेरी आंखें इतनी बड़ी बड़ी हो जाओ, मैं बाकायदा दुआ करूं कि अल्लाह ये 2020 न गुजरने देना, मेरा निकाह हो जाना चाहिए, वरना मैं अब शादी नहीं करूंगा. मैंने क्या, मैं अपनी अब ये कह रहे कहाँ पहुंचे, तो मैं फोन बंद कर दूं. मैं कहा ये कह रहे कौन सी गाड़ी में, मैं इसको थोड़ी कह सकता हूँ कि मुर्गी के टेम्पो में आ रहा हूँ. बाहर दरवाजे पे निकलते कहा, मैंने कहा मेरी अम्मी सीधी सादी गांव की रहने वाली, इनकी बातों पे ध्यान न देना, अपना जो ट्रैक चल रहा है उस चलने दो अभी. फिर मुझे हिम्मत आ गई कि अब दुनिया में कुछ भी हो जावे, मेरी निकाह तो इनसे हो ही जाता है. मैंने क्या, या अल्लाह मैं कैसे बात करूं और क्या करूं, मुझे कुछ नहीं समझ आ रहा है हजरत. दोपहर का वक्त था, असर गुजर गई, और मैंने कहा मैं किससे मशवरा लूँ ये इस बात का. तो हमारे एक बड़े अजीज़ दोस्त, वो मेरे साथ थे पढ़ने के ज़माने के साथ ही. मैंने क्या, यार वो सना नहीं है? बोले कौन सना? मैंने क्या, वो सना खान. बोले हाँ. मैंने क्या, उनसे निकाह की बात है ये? बोले किसने की? मैंने क्या, मौलाना साहब ने. बोले तेरा दिमाग ख़राब है, तू किधर वो किधर? बोले. मैंने क्या, क्यों? बोले बिल्ली के ख्वाब में छिछड़े, बोले सुना है कभी? मैंने क्या, हाँ. तो बोले अपनी शक्ल तो देख. मैंने कहा बात तो तुम्हारी सही है, मुझे भी नहीं समझ आ रही है, लेकिन वो मौलाना साहब भी तो कोई बच्चे नहीं है ना. अब मैंने मौलाना को कहा, मैंने कहा मैं कैसे बात करूं? तो मौलाना मुझे फिर आगे रहनुमाई फरमाई कि आप इन्हें कहें कि अब अपना घर आबाद कर ले, निकाह कर ले, कोई अच्छा लड़का देख के. अगर कोई लड़का हो तो हमें बताए, तो मैं भी बात कर सकता हूँ, और कोई ना हो तो मैं तलाश भी कर सकता हूँ, और आप मेरे बारे में भी सोच सकती हो. अब मैंने क्या इनसे कहूँ मैं कैसे? हजरत उस दिन मैंने पता नहीं अवाबिन भी पढ़ ली, जितनी नवाफिल पढ़नी थी पढ़ ली, सदका भी दे दिया, काफ़ी चीज़ें की मैंने कि अल्लाह कोई रास्ता खोलो, कोई जहन में कोई ऐसी बात. ईशा के बाद मेरे जहन में आया कि मैं इनको मैसेज करता हूँ. अब हजरत मैं निकाह की बात करने लगा हूँ, मेरी अकल यानी लंबी थी भी नहीं, और वो क्या कि वे एक शौक़ भी था और खुशी भी थी. तो मैं इनको कह रहा हूँ, मैंने कहा बाजी आपसे कुछ बात करनी है. बात करने लगा हूँ निकाह की, और बाजी लिख रहा हूँ. तो शुरू में मेरे पे बड़े वो हुए कि यार आप बाजी. मैंने कहा यार हमें तो पता थोड़ी ना था कि अल्लाह ताला ने मेरे मुकद्दर में लिखा हुआ है ऐसा आगे. मैंने इनको कहा कि मेरे आपसे कुछ बात करनी है. इनका रात 11 बजे मैसेज आया कि हाँ जी बोलिए. अब मैं डरने लगा. मैंने कहा अगर मैंने इनको ये बात कह दी, ये मेरे खिलाफ वीडियो बना देंगे कि ये मौलवी सब बड़े बदतमीज होते हैं. मेरे को डर भी लग रहा है. मैंने मतलब हकीकत बयान कर दी. हाँ. उसके बाद अल्लाह मियां ने मेरे दिल में डाला, मैंने कहा एक काम करता हूँ, ये 2 वॉइस नोट मैं सीधे इन्हें भेज देता हूँ. मैंने वो वॉइस नोट मौलाना साहब के इनको भेज दिया, नीचे लिख दिया. मैंने कहा मैं नहीं कह रहा हूँ, मौलाना कह रहे हैं ये बात को. और फिर मैंने फोन बंद कर दिया. और फजर से पहले मैं उठा, मस्जिद में मैंने तहज्जुद वाजुद पढ़ी, अल्लाह मियां से दुआ हुआ करके मैंने देखा तो इन्होंने हंसते हुए सिंबल मुझे भेजा हुआ था. मैंने कहा चलो पहला मरहला तो गुजर गया. खैर नवंबर इस तरीके से गुजर गया. दिसंबर में मैं कहीं सफ़र पे था, दुबई में था. मौलाना साहब का कहीं आगे सफ़र था, कनाडा जा रहे थे, तो उनका स्टॉप था. मौलाना साहब ने इनको फ़ोन किया कि बेटा आपकी आंटी भी साथ है, अगर आप आ जाए तो बड़ी अच्छी बात होगी. तो इनका कोई सूट था उस दिन, और घर में कोई शादी की तकरीब भी थी. तो वो दोनों चीज़ें छोड़कर ये एक दिन के लिए मौलाना को 2 घंटे के लिए मिलने आई. अब मैं मौलाना के एक बड़ा स्वीट हाउस के अंदर एक कमरा था, वहाँ मैं बाहर कमरे के बाहर खड़ा हूँ. मौलाना साहब के बेटे और हमारे कुछ दूसरे दोस्त अहबाब, तो मैं खड़ा हूँ. तो उन लोगों को मैंने बताया था कि मेरा इस तरीके से इनसे रिश्ते की बात हुई है. तो वो लोग सारा मेरी मजाक बना हुआ है. बोले तेरा दिमाग ख़राब है, तुझे इंग्लिश, मुझे इंग्लिश नहीं आती, अंग्रेज़ी मुझे इतनी तब तो बिल्कुल नहीं आती, अब थोड़ा बहुत ये मेरी उस्ताद बने हुए हैं. मैंने कहा कुछ तो आप उस्ताद बन जाए. तो
وہ لوگ سارا مستی مذاق میرے سے کریں کہ یار تیرا کیسے ہوگا, تو سوچ تو صحیح. میں نے کہا بات تو صحیح ہے, میرا چہرہ جب میں خوش شکل آئینے میں دیکھتا ہوں شیشے میں تو میں کہتا ہوں کبھی ممکن نہیں ہے. لیکن اتنا تھا کہ اللہ سے میں مانگتا تھا روزانہ 2 نفل پڑھ کے. جس دن سے یہ بات آئی اس دن سے لے کے 2020 2 سال, لیکن وہ 2 سالوں کے اندر ویسی نفلیں کبھی پہلے نہیں پڑھی, پہلے کبھی نہیں پڑھی اور اس دل کے ساتھ بھی نہیں پڑھی. اللہ معاف فرمائے. وہ کہتے ہیں نا اللہ کے لیے دنیا بھی مانگتے اللہ دے دیتا ہے, تو اللہ کے لیے ہمیں اللہ سے بڑا ہی آخرت مانگنی چاہیے, بڑی جنت مانگنی چاہیے. مولانا صاحب نے پیچھے پلٹ کے ان سے کوئی بات نہیں کی. میں ان کو پوچھتا ہوں کوئی بات ہوئی, تو کہتے ہیں نہیں کوئی بات نہیں ہوئی. اب میری ہمت ان کو فیس کرنے کی نہیں ہو رہی ہے. 2019 داخل ہو گیا, ان کے کچھ اپنے مسائل تھے. رمضان دوبارہ آیا, اس سال رمضان میں یہ عمرے پہ نہیں تھی. میں حرم جانے لگا تو انہوں نے کہا میسج آیا کہ مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے. میں نے کہا جی بولیے. اب ان دنوں میں رمضان کے اندر یہ ماشاءاللہ نہ سوٹ کرتی تھی نہ کچھ چیز کرتی تھی. یہ ایک معمول تھا ان کا ہر سال کا. ہر سال کا. پہلے بھی کچھ چاہے جتنا پیسہ ملے جتنا لمبا کانٹریکٹ ہو یہ نہیں سائن کرتی تھی. تو انہوں نے مجھے کہا کہ یار میں قبر کو خواب میں دیکھ رہی ہوں 2-3 دن سے اور مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہے. لیکن ایک اچھا دیکھا ہے کہ ایک اچھی قبر بھی دیکھی ہے, لیکن پہلے 2 دن بہت بری طریقے سے میں نے دیکھا ہے. میں نے کہ اللہ سے مانگتی رہو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے راستہ کھولے اور اللہ تعالیٰ آپ کے لیے خیر کے فیصلے کرے اور آپ اللہ تعالیٰ آپ سے انسانیت کی خدمت اور دین کا کام لے دنیا کے اندر. میں نے کہا آپ کے اندر اللہ نے جو میں سمجھا سکتا تھا میں نے 10-15 منٹ میں نے یہ بات کی. اب ہمارے وہ نکاح کے سلسلے کی کوئی بات نہیں, نہ انہوں نے مجھے کی نہ میں نے ان سے کی. 19 کا حج کا موقع آیا دوبارہ, تو 19 کے حج کے موقع کے اوپر عرفات کے میدان میں میرا ایک معمول ہوتا تھا کہ میرا حضرت جتنے انڈسٹری کے دوست احباب ہے یا اس طریقے سے میں انہیں اللہ کے گھر سے مکے سے یاد کر لوں, میں ایک فون کر لوں, ایک چھوٹا سا بھی کال کر لوں. اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ماشاءاللہ اللہ کے گھر میں دعائیں قبول ہوتی ہے, تو ہمیں وہاں جا کر عامتاً ہم فضول چیزوں میں وقت گزار رہے ہوتے تھے, ہو تو کم از کم ہم ہمارے عزیز و اقارب کو یاد کر لینا چاہیے. تو میری وہ ایک عادت ہوتی تھی. تو میں نے ایک عرفات سے ویڈیو بنائی ایسے, میں نے کیا اللہ تعالیٰ آپ کو اس جگہ پہ لے کے آئے عرفات کے دن, اور پھر میں احرام وغیرہ سے فارغ ہو گیا. اس کے بعد میں نے ویڈیو ان کو بھیج دی. تو انہوں نے کہا میرے لیے بہت دعا کرنا. میں نے کہا آپ کے لیے بہت دعائیں کی, اللہ تعالیٰ آپ کے لیے خیر کے فیصلے کریں گے. ان دنوں میں نے کانٹریکٹ سائن کیا اسپیشل آپس کے نام سے. ہمارے انڈیا کے اندر وہ پارلیمنٹ کے اوپر جب مسائل ہوئے تھے تو اس پہ ان لوگ کام کر رہے تھے, کہ ویب سیریز بنائی تھی جو, تو اس کی انہوں نے سوٹ کے لیے وہ جارڈن جا رہی تھی. مجھے اتنا پتا تھا کہ یہ جارڈن جا رہے. 2019 رمضان کے حج کے بعد نومبر میں مولانا اہل خانہ کے ساتھ عمرے پہ تشریف لائے, اور میں بھی اللہ کے شان حرمین میں تھا. تو میں مولانا کے پاس بیٹھا ہوا تھا, مولانا کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی. تو مولانا کہتے ہیں ثنا کا بیٹی کا کیا حال ہے؟ میں نے کہا سر ٹھیک ہے وہ جارڈن میں. میرے دل میں پھر امید کی کرن مجھے پھر نظر آئی, گلدستہ آ گئی. جی. میں نے ایسے کر کے فون نکالا ٹک ٹک کر کے, میں نے کہا سر بات کراؤ. بولے جی بات کراؤ. میں نے نیت کی, میں نے کہا آج میں جا کے 200 ریال صدقہ کروں گا. مجھے یاد ہے وہاں بھی کنجوسی. ہاں 200 ریال, ابھی تک پکا نہیں. 200 ریال حضرت ہم انڈین کے لیے بہت بڑا پیسہ ہے نا. لیکن 500 ریال کا بھی تو میں نے 200 ریال, میں نے ایسے فون نکالا تو 100 کی 2 آ گئی. میں نے کہا یہ دونوں صدقہ کر دوں گا میں. اب مولانا نے ان سے بات کی بیٹا کیا حال ہے؟ انہوں نے کہا حضرت ٹھیک ہوں یہ ہے وہ ہے. میں کہا کہ میں مفتی صاحب کے ساتھ کچھ آپ کو ہدیہ بھجواؤں گا, قبول کریے گا, اللہ آپ کی مدد فرمائے. کوئی بات نہیں کی انہوں نے میرے سے, نہ ان سے کوئی بات کی اس موضوع کے اوپر. میں مولانا کو دیکھ رہا ہوں, میں نے کیا نا پہلے تو جا کے 200 ریال صدقہ کر دے, تو آگے اللہ مالک ہے. نومبر گزر گیا, دسمبر گزر گیا, جنوری گزر گیا, 2020 اسٹارٹ ہو گیا. فروری میں پھر میں ایک ہمارے بزرگ کے ساتھ جن سے میرا اصلاحی تعلق ہے, میں عمرے پہ تھا. تو ان کے مجھے میسج آ رہے تھے, ان کے کچھ مسائل تھے, اس پہ انہیں بات کرنی تھی. اتفاقاً میرا فون بند تھا اور میں حرم نبی شریف میں تھا. جب میں باہر نکلا میں نے دیکھا انہوں نے مجھے بہت زیادہ میسیجز کیے ہوئے تھے اور 8 10 کال تھی. اور انہوں نے مجھے کہا کہ اگر آج آپ نے رپلائی نہیں دیا مجھے بھی 2 گھنٹے میں, تو آج کے بعد میں کسی مولوی پہ بھروسہ نہیں کروں گی. میں نے اس کو باہر نکلا, صلاۃ و سلام پڑھے, باہر سے ویڈیو روز رسول سے بنایا, السلام علیکم, میں نے کہا میں یہاں ہوں, اتنا بول کے پھر میں نے کہا اللہ کی بندی میں حرم میں تھا, فون بند تھا, نیٹ ورک نہیں تھا,
اور کوئی بات نہیں ہے. خیر وہ بات ہوگی. 2-3 دن کے بعد میری انڈیا واپسی ہوئی. بمبئی میں انہیں ایک جگہ پہ ملاقات ہوئی مغرب کے بعد. 10 منٹ کے لیے ان کے کچھ مسائل تھے, اس پہ بات کی. میں چلا گیا گجرات. سہارنپور سے ہمارے ایک بزرگ تشریف لائے تھے ان دنوں میں, تو میں نے ان بزرگ سے ایسے ہی دعا کے لیے کہہ دیا. میں نے کہا دعا کرنا, ایک رشتے کا ایسا آیا تھا 2 سال پہلے لیکن کوئی بات چلی نہیں, لیکن ابھی دوبارہ وہ بات زندہ ہونے کو لگ رہی ہے, تو آپ دعا فرما دیجئے گا. ہمارے بزرگ بہت بھلے بھالے بڑی عمر والے, ان کو فون کا بھی پتہ نہیں, فون بھی نہیں ان کے پاس. بولے اللہ مدد کرے آپ کی, بس اتنی انہوں نے مجھے کہا. میں نے کہا دعا کرتے رہیے گا. اتفاقاً حضرت لاک ڈاؤن لگ گیا 2-3 دن کے بعد. تو مجھے کچھ میرے دوست احباب جو ہیں انڈسٹری سے جڑے وہ کہتے ہیں کہ لاک ڈاؤن میں 2 کا ہی فائدہ ہوا ہے. ایک آپ کا فائدہ ہوا, ایک ہمارے امبانی صاحب بڑے بزنس مین ہیں, بولے ان کا پوتا پیدا ہوا تو جانشین بنا, ان کا فائدہ ہوا ہے, باقی سب کا نقصان ہوا ہے. تو لاک ڈاؤن اللہ تعالیٰ نے میرے لیے نعمت بنایا. اب لاک ڈاؤن کے اندر یہ میرے سے تھوڑی سی بات چیت زیادہ ہونے لگی. جیسے انہوں نے بتایا کہ رمضان ہونا شروع ہوا, تو میرے دل میں یہ آیا کہ 100 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی. پہلے سوچ تھی جو ہم پڑھتے ہیں کتابوں میں کہ ہر آدمی کے لیے حسن ظن رکھنا چاہیے اور ہمارے گمان کو اچھا رکھنا چاہیے. میں نے اللہ سے بڑی اس کے بعد معافی مانگی, توبہ کی, ان سے بھی معافی مانگی کہ ہمیں بدگمانی بہت بڑا جرم ہے, بدگمانی نہیں رکھنی چاہیے. کب اللہ کسی سے کیا کام لے لے ہمیں پتہ نہیں ہے. یہ مجھے رمضان میں کہے کہ مجھے آپ سے قرآن پڑھنا ہے, آپ جب پڑھتے ہیں. میں نے کہا ٹھیک ہے, فون چالو رکھ دینا, ہمارا کیا چلا جانا ہے. تو یہ پڑھے رات بھر. اور لاک ڈاؤن میں یہ تھا کہ ہم بھی گھر میں. یہ مجھے فجر کے بعد کے واقعات سناؤ, کیا اسٹوری ہے رمضان کی, کیا داستان ہے. اب میں انہیں سناؤں 9-9:30 بجے تک, یہ سو جاوے 9-9:30 بجے. میرے والد صاحب کا, میں ایک بیٹا, میری 3 بڑی ہمسیرہ, 3 بہنیں, ان کی شادی ہو گئی. تو میرے والد صاحب تبلیغی آدمی, تھوڑے سے سخت مزاج کے ہیں. وہ میرا دروازے پہ 10-10:30 بجے آوے, بولے کم بخت مفتی ہو کے مولوی ہو کے, بولے قرآن کا مہینہ ہے سوتا رہتا ہے, نام کا مولوی. اب میں کہاں کہوں کہ ابا جی ابھی سویا ہوں. اب گھر میں بتاؤں بھی تو کیسے بتاؤں. یہ حضرت آپ یقین نہ مانیں گے کہ عصر کے وقت میری آنکھیں اتنی بڑی بڑی ہو جاؤں, میں باقاعدہ دعا کروں کہ اللہ یہ 2020 نہ گزرنے دینا, میرا نکاح ہو جانا چاہیے, ورنہ میں اب شادی نہیں کروں گا. میں نے کیا, میں اپنی زندگی ایسے ہی گزاروں, میں بڑی قربانی, میں اللہ میں ایسے دعا کروں حضرت. تو میرا امتحان بہت بڑا تھا. انہوں نے مجھے رمضان کے آخری دنوں میں کہا کہ نہیں, اس کے بعد اس دوران اس مولانا صاحب کی فون آئی اور کہا کہ آپ کو نکاح کرنا ہے. میں نے کہا 2 سال سے تو لالی پاپ دیا ہوا ہے منہ میں, نہ چوس پا رہا ہوں نہ کچھ کر پا رہا ہوں. میں نے کہا ٹھیک ہے, میں بول نہیں سکا بڑوں کے سامنے. پھر دوسرے دن ہی مجھے کہتی آپ میرے سے نکاح کرو گے. میں نے کہا 2 سال سے وہ مولوی صاحب کر رہے ہیں, لاک ڈاؤن ختم ہوگا تم اپنی دنیا میں چلی جاؤ گی, میں ایسے بیٹھ رہوں گا. میں نے کہا گلی ڈنڈا کا کھیل تھوڑی نا ہے کہ یار آپ لوگ مذاق ہی بنا رہے ہو. اب میری والدہ حضرت اتفاقاً عامتاً مائیں ہمارے انڈیا کے اندر آپ بیچاری سیدھی سادھی گھر کی ہوتی ہے, گاؤں دیہات کی, تو وہ شادی کی بڑی فکر کرتی ہے. تو میری والدہ میری شادی کی بڑی فکر کرے, اور روزانہ مجھے ہر لڑکی کے بارے میں کہے بیٹا یہ اتنی اچھی ہے, یہ فلاں بزرگ کے گھر سے, یہ فلاں. میں اب کہوں کیا کہ اماں میں نے جو لالی پاپ میں رکھا ہوا مجھے کوئی اور سمجھ میں ہی نہیں آئے گا. میری والدہ مجھے پوچھا کرے کہ تجھے کوئی جگہ ارادہ ہو, مجھے پوچھتی رہے تو ہم بات کریں بیٹا, ایسی کوئی بات نہیں ہے. میں نے کہ اماں اگر ابھی کہہ دوں گا اور یہ نہ آئی تو میں نے کیا, مجھے سارے ہنسیں گے, آپ بھی ہنسیں گے, تو میں اس خاموشی سے وہ کرتا رہوں. انہوں نے جب مجھے کہا کہ آپ نکاح کریں گے, تو میں نے انہیں پوچھا, میرے دماغ میں آیا کہ میں نے کہا آپ کی حضرت مولانا صاحب سے بات ہوئی تھی. بولے جی ہوئی تھی. تو میں سمجھ گیا, میں نے کہا پھر تو انہی کے ساتھ کی نکاح کی بات ہو رہی ہے. تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ میرے یہاں میری امی کو ملنے آ سکتے ہو. اب اس ٹائم پہ لاک ڈاؤن چل رہا تھا شدید طریقے سے, تو ہم لوگ تھوڑا بہت کام کر لیتے تھے ہاسپٹل کا, اس کا رفائی کا, لیکن پرمیشن کے بغیر تو پرمیشن نکال لیتے تھے. تو میں نے پرمیشن نکالی, پرمیشن میں تاخیر ہوئی, لیکن گاڑی کی پرمیشن نہیں نکلی, میرے جانے کی پرمیشن نکل گئی. اسٹیج چینج کرنے کے لیے پرمیشن لینی پڑتی تھی. تو الحمدللہ وہاں تعلقات تھے اور میں نے ایک اپنا ریزن بھی تھا, مجھے جانا بھی تھا. 2 مہینے ہو چکے تھے گجرات میں, تو پرمیشن مجھے مل گئی لیکن کوئی گاڑی کی نہیں ملی مجھے. تو اب بمبئی کیسے پہنچوں حضرت؟ تو میں ساتھیوں سے مشورہ کر رہا ہوں کیسے جاؤں. تو کوئی کیا مشورہ دے رہا ہے, کوئی کیا مشورہ دے رہا ہے. آخر یہ طے ہوا کہ مجھے شام کو ہمارے یہاں سے سبزی کا ٹیمپو جاتا ہے, اس میں بیٹھنا ہے مجھے. انکلیشور سے 300 کلومیٹر. لڑکوں کو کہا, میں نے کہا گھر کی کہانی آپ سنبھالو میری,
मैंने अपना बैग पैक किया, शाम के वक्त बैठा, तो मतलब आप उनको फिल्म से हटा रहे और खुद फिल्मी मैं दुनिया में आ गए। फिल्मी दुनिया में जाने लगा। तो हमारे हजरत अंकलेश्वर से चलते हैं, फिर सूरत आता है, नवसारी, बलसाड़, भिलाड़ आता है चेक पोस्ट, गुजरात बॉर्डर। वहां मुझे रुकना था, वहां तक वो जा रहा था। वहां से सारा दिन रुकना था और दूसरे दिन रात में वहां से फिर दूसरे टेम्पो से चलना था आगे। सब्जी का टेम्पो तक ठीक था, पहुंच गया वहां, साथियों ने इंतजाम किया, हाईवे पे रुका किया। फिर उसके बाद हजरत हुआ ये कि आज सब्जी का टेम्पो नहीं, आज यहाँ से मुर्गी का टेम्पो जा रहा है। और हमारे इंडिया में मुर्गी का टेम्पो आपने देखा ही होगा, वो खुले होते हैं, वो बेचारे इस तरीके से जा रहे होते हैं। मैंने 3-4 मास्क लगाया, ऐसे करके लगा बैठा। 10 मिनट में तो मैं भी उसी तरीके से हो गया कंडक्टर। मैंने कहा चलो हम भी बन जाते हैं। जो साथी ने ये इंतजाम किया था वो मुझे पूछे, मौलाना इतना ज्यादा जरूरी क्यों है? थोड़े दिन रुक जाओ, 10 दिन में खुल जाएगा। मैंने कहा बहुत जरूरी है। बोले क्या वजह है? सारा कुछ बंद है। मैंने क्या, वो वजह कुछ वक्त के बाद पता चलेगी अगर हकीकत में बदली तो, वरना इसको राज राज को ही रहने देना, क्योंकि मुझे भी तो पता नहीं था ना आगे क्या होना है। अब ये कह रहे कहाँ पहुंचे, तो मैं फोन बंद कर दूं। मैं कहा, ये कह रहे कौन सी गाड़ी में, मैं इसको थोड़ी कह सकता हूँ कि मुर्गी के टेम्पो में आ रहा हूँ। मैं हजरत अंधेरी जोगेश्वरी के हजरत मौलाना भी आखिरी आए थे ना, जहाँ हजरत मौलाना को मिला वहीं मैं उतरा। वहाँ एक दोस्त को बुला लिया था, वहाँ की मस्जिद के करीब में गया, गुसल वुसल किया, कपड़े वपड़े पहने, इनके घर पहुंचा। ये कि वे गाड़ी का, मैंने क्या वहाँ आगे साइड पे रखी गई है। ये शादी के बाद के ये बहुत हंसे मुझे कि वे यार, मैंने कहा इतनी बड़ी कुर्बानी दी है मैंने। भाई मैं तो खो ही गई इनकी बातों में, लिटरली इतनी मेहनत कोई करता है आज के टाइम पे? वैसे नहीं करता होगा। वैसे इस पे देखने वाली बात ये थी कि इंसान अल्लाह को जब मिलाना होता है तो वो कहीं ना कहीं से जरिया बना ही देता है। और मैंने मुफ्ती जो अनस हैं इनसे एक चीज़ तो सीख ली, ऑलमोस्ट मुझे पहले पता भी थी और मैं ये एक्सेप्ट भी करती थी और अपनी लाइफ में भी लाती हूँ कि अल्लाह से मांगते रहो, मांगते रहो, मांगते रहो। क्योंकि अल्लाह कहता है कि जब आप, लोग कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं यार मैं तो इतना मांगता हूँ मिलता ही नहीं है, कुछ नहीं हो रहा, ऐसा नहीं हो रहा, वैसा नहीं हो रहा। तो ऐसा कुछ नहीं है। जब आप मांग रहे होते हो ना और आप गिड़गिड़ा रहे होते हो अल्लाह के आगे, तो अल्लाह को वो देख के खुशी मिलती है कि ये मेरा बंदा है, मुझे इसका गिड़गिड़ाना पसंद आ रहा है, इसलिए मैं इसको थोड़ा देर से दूंगा, इसको और आजमाऊंगा। और वो जो आपकी आजमाइश होती है ना, वो जो आजमाइश का वक्त होता है, वो लिटरली आगे जाके आपके लिए एक राहत वाला वक्त बन जाता है। ये एक बिलीफ अपनी लाइफ में एक्सेप्ट कर लेना चाहिए हर किसी को। अगर हो गई आपकी ख्वाहिश जो पूरी होनी है वो हो गई तो अल्हम्दुलिल्लाह, नहीं हुई तो इन्नल्लाह मा साबिरीन। तो गाइस, ऐसा है कि कभी भी हार नहीं माननी चाहिए। ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि ये चीज़ मेरी थिंकिंग से दूर है या मेरी लाइफ से दूर है। तो प्लीज़ जो भी करो आप सोच समझ के करो, लाइफ देख दाख के। सो अल्लाह हाफिज।